بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقرا باسم ربك الذي خلق خلق الانسان من علق اقرا وربك الاكرم الذي علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم صدق الله العظيم آج کے سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس باوقار اور با مقصد پروگرام کے صدر محترم ہمارے دوست سلیم بھائی صاحب اسٹیج پر تشریف فرما مہمانان کرام میرے بزرگوں اور دوستوں سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا عنوان مجھے دیا گیا ہے اور کچھ پرچیاں آئی ہیں جس میں تقاضا ہے کہ اصلاح معاشرہ پر گفتگو کی جائے اور اصلاح معاشرہ کے لیے کچھ عنوانات دیے گئے قرآن کریم میں اللہ پاک کا ارشاد ہے اپنے محبوب جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اللہ پاک فرماتے ہیں لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ اور یہ خطاب آپ کی امت کو ہے قرآن کریم کی اس آیت کا یہ ٹکڑا اور یہ حصہ قیامت تک آنے والے انسانوں کے لیے یہ پیغام ہے کہ تمہارے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات میں آپ کے اعمال میں آپ کے افعال میں آپ کے اطوار میں آپ کے رفتار اور گفتار میں نمونہ ہے اس لیے سیرت اصلاح معاشرہ سے ہٹ کر کے کوئی عنوان نہیں اگر دیکھا جائے تو سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم در حقیقت اصلاح معاشرہ کا ہی عنوان آپ کو پتا ہے آپ کی تشریف آوری سے پہلے یہ دنیا شرک اور کفر سے بھری ہوئی تھی اور کون سی برائی نہیں تھی جو اس وقت سماج اور معاشرے میں گھر نہ کر گئی شراب پینا عام بات تھی زنا کرنے کے بعد فخر کے ساتھ مجلسوں میں اس کا تذکرہ ہوتا تھا جس کے پاس طاقت ہوتی تھی لوگوں کو لوٹ لینا لوگوں کا مال چھین لینا لوگوں کی زمینوں کو غصب کر لینا اس کا حق سمجھا جاتا تھا کمزور ہونا سب سے بڑا جرم تھا یتیموں کی داد رسی کرنے والا کوئی نہیں تھا بیواؤں اور مسکینوں کی کوئی مدد کرنے والا نہیں تھا اور ظلم و بربریت اپنی انتہا تک پہنچی ہوئی تھی آپ اس سے اندازہ کر سکتے ہیں کہ اس زمانے میں اپنی سلبی اولاد کو یعنی اپنی حقیقی اولاد کو بیٹا ہو یا بیٹی ہو لوگ قتل کر دیا کرتے بیٹی کے بارے میں تو آپ نے سنا ہوگا کہ بیٹی پیدا ہوتی تھی لوگوں کے چہرے اتر جاتے تھے چہرے پر سیاہی آ جاتی تھی اور بیٹی کو ذلت اور ہار کی نشانی سمجھا جاتا تھا اور کتنے سخت دل سنگ دل لوگ ایسے بھی تھے جو اپنی بیٹی کو اپنے ہاتھوں سے زندہ دفن کر دیا کرتے قرآن کریم میں بیٹوں کے متعلق بھی اللہ نے ارشاد فرمایا کہ ولا تقتلوا اولادکم خشیت املاق زمانہ جاہلیت میں لوگ غریبی کی وجہ سے اپنے بیٹوں کو بھی مار ڈالا کرتے آج بھی ایسا ہوتا ہے کسی کی یہاں بچہ پیدا ہو جائے تو بچے کی پیدائش پر ماں باپ اگر محتاج ہو غریب ہو
تو کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ بچے کو کسی مقام پر چھوڑ کر کے خاموشی سے آدمی چلا جاتا ہے. آنے جانے والے دیکھتے ہیں کہ دن دو دن چار دن کا بچہ ہے اور یہاں پڑا ہوا ہے, تو پھر کوئی اسے لے لیتا ہے. آج بھی ایسا ہوتا ہے. تو زمانے جاہلیت میں ساری برائیاں تھیں, اور جب ظلم بربریت بدبختی اور شکاوت اپنی حد سے گزر گئی تو پھر اللہ پاک نے اپنے محبوب جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث فرمایا, اور آپ کی ذات کو قیامت تک آنے والے انسانوں کے لیے نمونہ بنایا کہ آپ کی زندگی میں, آپ کی سیرت میں, آپ کے اعمال و افعال میں, آپ کے اقوال میں قیامت تک آنے والی انسانوں کے لیے زندگی گزارنے کا طریقہ ہے. اس لیے آپ کی سیرت اصلاح معاشرہ ہی ہے, ہٹ کر کے کوئی عنوان نہیں ہے. جو چٹھی مجھے دی گئی ہے اس میں مختلف عنوان. آج واقعی ہمارا سماج ان برائیوں سے جھوجھ رہا ہے. ہمارے نوجوان نماز نہیں پڑھتے, ماں باپ کی عزت, ماں باپ کا احترام, ماں باپ کی اطاعت نہیں کرتے. ہمارا نوجوان آزادانہ زندگی گزارنے کو پسند کرتا ہے. کتنے لوگ ہیں جو شراب نوشی کرتے ہیں, کتنے لوگ ہیں جو جوا کھیلتے ہیں, اور کتنے لوگ ہیں جو پڑوس میں اور سماج میں رہنے والی بہن بیٹیوں کے متعلق غلط نظر رکھتے ہیں, غلط سوچ رکھتے ہیں. پڑوسیوں کا حق ادا نہیں کیا جاتا, اور کسی کا مال چاہے دادا گیری کر کے لے لینا یا کسی کا مال چوری چپکے سے لے لینا ایک عام سی بات ہوتی جا رہی. ہمارے نوجوان نشے کے عادی ہوتے جا رہے, پڑوسیوں کے حقوق ضائع کیے جا رہے. اس طرح کے عنوانات چٹھی میں دیے گئے, اور سچی بات یہ ہے کہ یہ ساری برائیاں آج ہم لوگوں کے درمیان پائی جاتی. اور دکھ کی بات یہ ہے کہ ہر آدمی دوسروں کی شکایت کرتا ہے, خود اپنے اعمال کو نہیں دیکھتا, اپنے گریبان میں سر ڈال کر کے نہیں دیکھتا کہ میری کن عادتوں سے, میری کن باتوں سے اور میرے کن کاموں سے لوگوں کو اذیت اور تکلیف. ہم اپنے گھر کا کچرا دوسروں کے دروازے پر ڈالنا عادت بنا لیے. یعنی پڑوسی کو تکلیف دینا جس طرح سے بھی ہو, ہم اس میں کوئی کسر نہیں چھوڑتے. اس طرح کی عادتیں عام ہوتی جا رہی. ظاہر بات ہے کہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ دوسرے اچھی باتوں کو اختیار کریں اور اچھے اعمال و اطوار اختیار کریں, لیکن ہم دوسروں کے متعلق تو یہ چاہت اور خواہش رکھتے ہیں, لیکن ہم اپنے آپ کو بنانے اور سنوارنے کے لیے تیار نہیں. اور میں آج آپ کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں, آپ دوسروں کی فکر چھوڑ دیجئے. ہم میں کا ہر شخص اپنے متعلق یہ طے کر لے کہ مجھے اپنی ذات سے کسی کو اذیت اور تکلیف نہیں دینی. اگر ہم نے یہاں سے شروعات کی تو آپ یقین مانیے سماج سے بہت ساری برائیاں خود بخود ختم ہو جائیں گی. ہم جب کسی کے ساتھ اچھا سلوک کریں گے تو وہ شخص بھی ہمارے ساتھ اچھا سلوک کرے گا. برائی کا بدلہ برائی سے نہیں, برائی کا بدلہ بھلائی سے دینے کا معمول بنا لے, سماج سے برائی ختم ہو جائے. ایک شخص کے بارے میں آتا ہے, اس نے صبح اپنے گھر کا پورا کچرا, پورا کوڑا کرکٹ نکالا اور پڑوسی کے دروازے پر لے جا کر کے ڈال دیا. اب پڑوسی خوشحال تھا. اس نے جب اس بات کو دیکھا تو ظاہر بات ہے فطری بات تو یہ ہے کہ آدمی ناراضگی کا اظہار کرے, شکایت کرے گا, آگے چل کر کے جھگڑا ہوگا.
یا ہو سکتا ہے کہ یہ کچرا اٹھا کر واپس اس کے دروازے پر لے جا کر کے ڈال دے. یہ ساری چیزیں ہو سکتی ہیں, لیکن برائی کو برائی سے ختم نہیں کیا جا سکتا. جیسے آگ کو آگ سے بجھایا نہیں جا سکتا, آگ کو بجھانے کے لیے پانی ضروری ہے, اسی طرح برائی کو ختم کرنے کے لیے بھلائی ضروری ہے. آپ برائی کو برائی سے ختم نہیں کر سکتے. اگر آپ کوشش کریں گے کہ برائی کا بدلہ برائی کے طور پر دیا جائے تو برائی بڑھتی چلی جائے گی, سماج سے برائی ختم نہیں ہوگی. جس کے گھر کے دروازے پر کچرا ڈالا گیا تھا, اس نے جب دیکھا کہ میرے پڑوسی نے میرے دروازے پر کچرا لا کر کے ڈالا ہے, تو اس نے بازار سے پھل فروٹ خریدے اور اسے ایک پلاسٹک کی ایک ٹوکری میں لیا اور شام کے وقت پڑوس کے دروازے پہ جا کے اس نے دستک دی. اب جن لوگوں نے کچرا ڈالا تھا, جب انہوں نے دیکھا کہ اب پڑوسی آیا ہے تو سمجھ گئے کہ یہ کیا کرے گا, شکایت کرے گا نہیں تو جھگڑا کرے گا. تو وہ لوگ پہلے سے تیار ہو گئے کہ اگر جھگڑا ہوگا تو کیا کرنا ہے. اب دروازہ جب انہوں نے کھولا تو ان کا انداز کچھ اور تھا کہ یہ ابھی گالی گلوچ, شکوے شکایات, لڑائی جھگڑے کی بات کرے گا. ایسا سمجھ کر کے انہوں نے دروازہ کھولا اور جواب دینے کے لیے پوری طرح تیار تھے, لیکن اس شخص نے پھلوں کی ٹوکری ان کے دروازے سے اندر کی. وہ لوگ حیران ہو گئے کہ ہم اس کے گھر کے دروازے پر کچرا پھینک کر کے آئے تھے اور یہ ہمیں پھلوں کا تحفہ لا کر کے دے رہا ہے, بہت شرمندہ ہو. تو اس شخص نے کہا کہ جس کے پاس جو ہوتا ہے وہ دیتا ہے, جس کے پاس جو ہوتا ہے وہ دیتا ہے. تو میں یہ پھلوں کا تحفہ لے کر کے آیا ہوں, آپ اسے قبول کر لیں. اب آپ مجھے بتاؤ, یہ اس کے دروازے پر زندگی میں کبھی کچرا ڈالیں گے؟ بولو نا, زندگی میں کبھی کچرا نہیں ڈالیں گے. اس ایک عمل کی وجہ سے ان کو وہ پیغام ملا, وہ سبق ملا, اور اس اچھائی اور اچھے بدلے کی وجہ سے ان لوگوں کی بھی زندگی میں تبدیلی آئی. وہ اب کچرا اس کے تو دروازے پر جانے دو, کسی کے بھی دروازے پر کچرا نہیں پھینکے. اس لیے ہم دوسروں کو سمجھائیں اور دوسروں کو بتائیں, اس سے بہتر یہ ہے کہ ہم اپنی طور پر بھلائی کو عام کرنے کی کوشش کریں, شروعات اپنی ذات سے کریں. پہلا وقت, کچھ وقت پہلے مالیگاؤں کا یہ حال تھا کہ پڑوسیوں کا بہت زیادہ خیال رکھا جاتا تھا, اور غریب سے غریب آدمی بھی اس طرح خیال کرتا تھا کہ اپنے گھر اگر کچھ پکا ہے تو ایک پیالی سالن جو پکا تھا پڑوس میں بھیجا جاتا تھا, اور پڑوس سے بھی ان کے یہاں کچھ اچھا پکتا تھا تو پڑوس میں بھیجا جاتا تھا. یہ معمول تھا. ہمارے بچپن میں ہم نے دیکھا کہ ہماری گلی محلے میں جو خوشحال لوگ تھے وہ جمعہ کے دن لوگوں کو پیسہ بھی دیا کرتے تھے, دو پیسہ, تین پیسہ, پانچ پیسہ پڑوسیوں کے بچوں کو دیا کرتے تھے. اور جب پھل فروٹ لایا کرتے تھے تو گلی محلے میں بچوں میں تقسیم کیا جاتا تھا, اور ہر جمعرات کو مغرب کی نماز کے بعد سمنی بانٹی جاتی تھی. لوگ جاتے تھے حلوائی کی دکان سے سمنی خرید کے لاتے تھے اور گلی میں بچوں کو بانٹتے تھے. مجھے یاد ہے, میری عمر کے جو لوگ ہوں گے ان کو بھی یاد ہوگا, میں برابر بول رہا ہوں نا. ایسا ہوتا تھا, عید کا دن آتا تھا, گلی میں جو خوشحال لوگ ہوتے تھے گلی میں بچوں کو عیدی دیا کرتے تھے, چار آنا, دس پیسہ لوگ دیا کرتے تھے. ایک
عجیب سا ماحول تھا اور پڑوسی کو پڑوسی سے کبھی کوئی شکایت نہیں ہوتی اس لیے کہ اس طرح کے ماحول کی وجہ سے ہر ایک دوسرے کا پاس و لحاظ کیا کرتا تھا اور ان کی خوشی کے موقع پر ان کی غمی کے موقع پر سب جا کر کے کھڑے رہتے تھے. لیکن اب قدریں بدل گئی. اب ایسا نہیں ہوتا کہ ہمارے گھر کچھ پکے تو ہم پڑوس میں بھیجیں. ہاں کچھ گھروں میں ایسا ہوتا ہے کہ گھر میں پکا گھر کے سب لوگ کھا لیے بچ گیا تو گلی میں کسی غریب کے یہاں بھیج دیتے. ابھی یہ بات ہے ہم لوگ دھیان نہیں دیں گے تو کچھ دنوں کے بعد یہ چیز بھی ختم ہو جائے اور بڑے شہروں کا جو ماحول ہے وہ ہمارے شہروں میں آ جائے گا کہ پڑوس میں پوچھا جائے کون رہتا ہے تو بولے معلوم نہیں کون رہتا ہے. آپ بڑے شہروں میں چلے جاؤ وہاں جو فلیٹ سسٹم ہوتا ہے وہاں پر کسی کو کسی کے بارے میں کوئی پتہ نہیں ہوتا کہ بازو میں کون رہتا ہے. ان کے ناموں کی تختی نیچے لگی ہوتی ہے جس کو دیکھنا ہو نیچے دیکھ لے اور دیکھ کر کے چلا جائے کوئی بتانے والا نہیں ہوتا. آپ نے اخبارات میں پڑھا ہوگا کہ بڑے شہروں میں اور پوش علاقوں میں بڑے لوگوں کی جو یعنی فلیٹ وغیرہ بلڈنگ وغیرہ ہوتی ہے وہاں ایسا بھی ہوتا ہے کہ گھر میں کوئی مر جائے اور اکیلا ہو تو جب تک وہاں سے لاش سڑ کر کے بدبو نہ آئے آزو بازو والوں کو خبر نہیں ہوتی. جب تعفن اور بدبو محسوس ہونے لگتی ہے تب پولیس اسٹیشن میں فون کیا جاتا ہے اور پولیس اسٹیشن کے لوگ آتے ہیں دروازہ توڑتے ہیں تو معلوم پڑتا ہے کہ اندر جو رہتا تھا وہ مر گیا اور لاش پھول پھٹ گئی. یہی طور طریقہ جو بڑے شہروں کا ہے اگر ہم نے دھیان نہیں دیا تو ہمارے شہروں میں بھی آ جائے گا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حضرت جبرائیل مجھے پڑوسیوں کے بارے میں اتنی مرتبہ تاکید کرتے رہے کہ مجھے یہ اندیشہ محسوس ہونے لگا کہ کہیں کسی کے انتقال کے بعد اولاد کی طرح وارثین کی طرح پڑوسیوں کو بھی وارث نہ بنا دیا جائے کہ تمہارے مال میں پڑوسی کا بھی حصہ ہوگا. حضرت جبرائیل اتنی تاکید کیا کرتے تھے. آج جن لوگوں کے پڑوس سے اچھے تعلقات ہیں ان کو کسی قسم کا کوئی اندیشہ کوئی ڈر کوئی خوف نہیں رہتا. وہ اطمینان کے ساتھ کہیں جانا ہو تو چلے جاتے ہیں. انہیں پتا ہوتا ہے کہ ہمارے پڑوس کے لوگ اچھے ہیں اور ہمارے گھر والوں کو ہمارے بیوی بچوں کو ہمارے ماں باپ کو ہماری بہن بیٹی کو کسی طرح کی کوئی تکلیف نہیں ہوگی. میں گھر پر نہیں ہوں تو کیا ہے. گھر کی نگہبانی اور گھر کی دیکھ بھال کرنے والے لوگ ہیں. آج کہیں نہ کہیں سے ہمیں اچھے کاموں کی شروعات کرنی ہوگی اور اگر آپ اچھے کاموں کی شروعات کرو گے تو انشاءاللہ آپ کو مایوسی ہاتھ نہیں آئے گی بلکہ آپ کو لگے گا کہ آپ نے جو شروعات کی ہے اب لوگ بھی اس کو اختیار کرنے لگ گئے. جیسے میں نے ایک واقعہ ذکر کیا کہ گھر پر کچرا لا کر کے ڈالا گیا تو یہ پھل لے کر کے وہاں پہنچ گئے. وہ برائی ختم ہو گئی. اگر یہ جا کر کے شکایت کرتے تو ہو سکتا ہے شکایت قبول بھی کر لی جاتی اور ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ انکار کر دیا جاتا کہ ہم نے کچرا نہیں ڈالا ہے اور یہ سلسلہ چلتا رہتا. ظاہر بات ہے 24 گھنٹہ تو کوئی نگرانی نہیں کرتا. اس لیے برائی کو ختم کرنے کا سب سے بہترین طریقہ یہ ہے کہ برائی کا بدلہ بھلائی سے دیا جائے. آپ دیکھیں سماج اور محلے میں جو لوگ آپ کے ساتھ غلط سلوک کرتے ہیں جو آپ کے ساتھ دادا گیری گنڈا گردی کرتے ہیں آپ ایک کام کرنا شروع کر دیں کہ جب آپ نکلیں تو سب کو سلام کرتے جائیں. حضور نے فرمایا سلم
علا من عرفت و من لم تعرف, کہ تم سلام کرو جس کو پہچانتے ہو اس کو بھی اور جس کو نہیں پہچانتے اس کو بھی سلام کرو. آپ جس کو سلام کرو گے پہلی مرتبہ وہ حیران ہوگا. بعض لوگوں کو میں نے دیکھا جب ان کو سلام کرو تو ایسے پلٹ کر کے دیکھتے ہیں کہ مجھ کو سلام کیا, ان کو ایسا لگتا ہے کسی اور کو سلام کیا تو پیچھے دیکھتے ہیں, پیچھے تو کوئی نہیں. جیسے آمنا سامنا ہوتا ہے آدمی سلام کرے تو اس کو سمجھنا چاہیے کہ مجھ کو سلام کیا, لیکن اس کو ایسا لگتا ہے کہ مجھ کو سلام نہیں کیا, میرے پیچھے کوئی ہے, کوئی اچھا آدمی ہوگا جس کو سلام کیا, تو وہ پیچھے پلٹ کر کے دیکھتا ہے. آپ تجربہ کر کے دیکھیں, کسی سے بھی آمنا سامنا ہو, پھر وہ چاہے نمازی ہو بے نمازی ہو, داڑھی والا ہو بے داڑھی والا ہو, ٹوپی والا ہو بے ٹوپی والا ہو, آپ اس کو پہچانتے ہو یا نہیں پہچانتے, آپ سلام کرو. پہلی مرتبہ اس کو حیرت اور اچمبا ہوگا کہ مجھ کو سلام کیا ہے, لیکن جب آپ اس کو دوبارہ بھی کرو گے سہبارہ بھی کرو گے تو اس کو یقین آ جائے گا کہ کس کو سلام کیا ہے, مجھ کو ہی سلام کیا. پھر وہ بھی آپ کو دیکھے گا تو سلام کرنے لگ جائے گا, آپ کو دیکھے گا وہ بھی سلام کرنے لگ جائے گا. اور آپ جن لوگوں سے آپ کا اختلاف ہے, جن لوگوں سے آپ کا تنازع ہے, جن لوگوں سے آپ کی دشمنی ہے, کبھی کسی جھگڑے کی وجہ سے دوری ہو گئی, آپ سلام کرنا شروع کر دیں, یہ دوری ختم ہو جائے گی, یہ جھگڑا ختم ہو جائے گا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا افشوا السلام بینکم تحاببتم, آپس میں سلام کو عام کرو, سلام کو رواج دو, آپس میں محبت پیدا ہو. یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت بھی ہے. آپ کی عادت شریفہ تھی کہ جب آپ نکلتے تھے تو آپ اس کا انتظار نہیں کرتے تھے کہ لوگ مجھ کو سلام کریں, بلکہ حدیث پاک میں یہاں تک آتا ہے کہ آپ گھر سے نکلتے تھے اپنے سے کم عمر لوگوں کو, حتیٰ کہ بچوں کو بھی آپ سلام کیا کرتے تھے. ظاہر بات ہے بچے سادی تختی کی طرح ہوتے, کورے کاغذ کی طرح ہوتے, آپ نے اگر ان کو سلام کیا کل وہ بچے آپ کو سلام کرنے لگیں گے, اور یہ ان کی تربیت کا ایک طریقہ ہے. اور جب آپ ان سے سلام کرو گے تو وہ بچے آپ سے قریب ہوں گے, ذہنی طور پر دلی طور پر آپ سے قریب ہوں گے, اور کبھی آپ نے محبت سے ان کو کوئی بات کہی کچھ سمجھایا وہ فوراً مان لیں گے اور قبول کر لیں گے, انکار نہیں ہوگا ان کی طرف سے. مگر ہم لوگوں کو بھلائی کی شروعات کرنی پڑے گی. اگر پڑوسیوں سے ہماری ناراضگی ہے, گلی محلے میں لوگوں سے ناراضگی ہے, کسی سے دوری اور دشمنی ہے, آپ سلام کرنا شروع کر دو. ظاہر بات ہے جھگڑا کبھی نہ کبھی تو ختم کرنا ہے, یہ تنازع کہیں نہ کہیں تو جا کر کے مٹنا ہے, تو اس کی شروعات آپ کی طرف سے ہو. اگر آپ نے اس طرح شروعات کی تو آپ یقین مانیے آپ کے پڑوسیوں سے آپ کے جو تعلقات ہوں گے وہ آپ کے لیے انتہائی کارآمد اور مفید ہوں. کوئی اچھا وقت ہوگا, کوئی برا ٹائم ہوگا تو یہی پڑوسی آپ کو کام آئیں گے. 24 گھنٹہ آدمی اپنے گھر پر نہیں رہتا, گھر پر اچھا برا وقت آ سکتا ہے, لیکن اگر آپ کا پڑوس اچھا ہے تو آپ اطمینان رکھیے کہ آپ کے گھر والوں کے ساتھ کبھی برا نہیں ہوگا. اچھا پڑوس بھی اللہ کی بہت بڑی نعمت. حضرت عبداللہ ابن مبارک رحمت اللہ علیہ جو امام بخاری رحمت اللہ علیہ کے استادوں میں سے, اور امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے اپنی کتاب بخاری شریف میں ان سے بھی روایتیں لی, ان کے وہ سفر میں تھے, ان کے پڑوس میں ایک مکان بک رہا تھا. اب مکان بیچنے والا مکان کی قیمت 1,00,000 درہم کہتا تھا. لوگ آتے تھے کہتے تھے کہ یار یہ تیرا مکان ہے یا تاج محل ہے, اس کی قیمت تو 10,000 درہم بھی بہت ہے, تو 1,00,000 درہم بولتا ہے کون لے گا, مکان میں ہے کیا؟
تو وہ کہتا تھا کہ مکان کی قیمت 10,000 ہے لیکن پڑوس کی قیمت 90,000 ہے, پڑوس کی قیمت 90,000 ہے. اب ظاہر بات ہے لوگوں نے مکان لیا نہیں. عبداللہ ابن مبارک سفر میں تھے, آئے تو گھر والوں نے بتایا کہ اپنے پڑوس کا مکان بک رہا ہے. تو انہوں نے پوچھا کیوں بک رہا ہے, گئے جا کر کے پوچھا کہ بھائی تم اپنا مکان کیوں بیچ رہے. تو اس نے کہا کہ میں مقروض ہوں اور جن کے پیسے مجھ پر باقی ہیں وہ مجھے بہت تنگ کر رہے ہیں, بہت پریشان کر رہے ہیں, ان کا مسلسل تقاضا ہے, مجبور ہو کر کے میں گھر بیچ رہا ہوں. تو عبداللہ ابن مبارک خوشحال آدمی تھے, مشہور محدث ہیں, خوشحال آدمی تھے. انہوں نے معلوم کیا کتنا قرضہ ہے, جب اس نے بتایا کہ مجھ پر اتنا قرضہ ہے تو انہوں نے گھر جا کر کے اتنا پیسہ تھیلی میں رکھا اور خاموشی کے ساتھ بچے کے ہاتھ سے تھیلی گھر میں بھیج دی اور کہا کہ آپ اپنا قرضہ ادا کرو, گھر مت بیچو, گھر مت بیچو. اب ظاہر بات ہے پڑوس اگر ایسا ہو تو پڑوس کی قیمت تو پھر 90,000 ہوگی نا. لوگوں نے تجربے سے یہ بات کہی ہے کہ مکان خریدنے کے وقت یا مکان بنانے کے وقت آدمی کو کیا کیا چیزیں دیکھنی چاہیے. ماہرین نے یہ بات لکھی ہے کہ مکان جب آدمی بنائے تو مکان میں کچھ چیزیں ضروری ہیں جس کا پاسو لحاظ رکھنا چاہیے, کہ مکان میں قدرتی روشنی ہو. ایسا گھر نہیں بنانا چاہیے کہ دن ہو یا رات ہو لائٹ جلانا پڑے, ایسا گھر اچھا نہیں, وہاں رہنے والے لوگ بیمار ہو جاتے. ایسا گھر بنانا چاہیے جہاں قدرتی ہوا آتی رہے, قدرتی ہوا آتی رہے, قدرتی روشنی آتی ہو, قدرتی ہوا آتی ہو, ایسا گھر. اور تیسری چیز مکان بنانے کے لیے ایسی جگہ کا انتخاب کرنا چاہیے جہاں پڑوس اچھا ہو. آپ نے بہت شاندار گھر بنا لیا لیکن اگر پڑوس اچھا نہیں ہے تو آپ کو گھر کا سکون نہیں ملے گا, چاہے کتنا ہی اچھا آپ گھر بنا لیں. اور اگر آپ نے گھر بنا لیا اور پڑوس اچھا نہیں ہے تو پڑوس اچھا بنانے کی کوشش کرو. ظاہر بات ہے یہاں سے اجاڑ کر کے, گھر اجاڑ کر کے کہیں اور لے جا کر کے بنانا آسان بات نہیں ہے. ایک گھر بڑی مشکل سے بنتا ہے, ایک گھر. اور راحت اندوری نے کہا, راحت اندوری نے کہا لوگ ٹوٹ جاتے ہیں ایک گھر بنانے, لوگ ٹوٹ جاتے ہیں ایک گھر بنانے میں, تم ترس نہیں کھاتے بستیاں جلانے. یعنی فسادات کے پس منظر میں اس نے دو بات کہی, ایک تو یہ کہ گھر بنانا آسان نہیں ہے. اور میں نے کبھی اسلام معاشرہ کے جلسوں میں یہ بات کہی تھی کہ آدمی کا بچپنا گزرتا ہے, جوانی گزرتی ہے, اندھیری گزرتی ہے, اور پھر جوانی سے لے کر کے کمانا شروع کرتا ہے, اور جب بڑھاپے میں قدم رکھتا ہے تو اس کے پاس اتنا سرمایہ جمع ہوتا ہے کہ وہ اپنا گھر بنا سکے, اور جب گھر بناتا ہے دو چار سال بھی نہیں رہ پاتا, اس کا بلانا آ جاتا. گھر بنانا آسان نہیں ہے. اسی لیے آپ دیکھو اکثر مکانات جو لوگ بناتے ہیں زیادہ دن اس میں رہ نہیں پاتے. گھر بنتا ہے کچھ دن رہتے ہیں, عمر کا آخری حصہ آخری پڑاؤ میں گھر بنتا ہے, چلے جاتے ہیں, پھر بعد والے اس گھر سے فائدہ اٹھاتے ہیں. لیکن یہ بھی کر لینا چاہیے, یہ بھی کر لینا چاہیے. اگر ہر آدمی یہ سوچ لے کہ میں گھر بناؤں گا, میرا تو آخری پائدان پر میرا قدم ہے, کیا ضرورت گھر بنانے کی, تو جو تکلیف اس نے اٹھائی تھی اس کی اولاد اور اس کے وارثین بھی وہی تکلیف اٹھائے. اپنی اولاد کو اچھے حال میں چھوڑ کر کے جاؤ, اپنی اولاد کو اچھے حال میں چھوڑ کر کے جاؤ,
یہ بہتر ہے اس بات سے کہ اپنی اولاد کو کلاش غریب اور محتاج چھوڑ کر کے جاؤ کہ وہ لوگوں کے آگے بھیک مانگے ہاتھ پھیلائے. اس لیے بنانا چاہیے, جائز طریقے سے کما کر کے اپنے لیے, اپنے بچوں کے لیے, اپنے وارثین کے لیے راحت کا انتظام کرنا چاہیے. یہ ضروری ہے. اگر ہر آدمی یہ سوچ لے کہ مجھ کو درخت لگانے کی کیا ضرورت, درخت میں لگاؤں گا پھل تو مجھے ملے گا نہیں, میری عمر ختم ہو جائے گی, پھل آئے گا میرے مرنے کے بعد, دوسرے لوگ کھائیں گے, یہ سوچ کر کے اگر آدمی درخت نہ لگائے, پیڑ پودا نہ لگائے, تو ظاہر بات ہے کہ پھر لوگوں کو بھی نہیں ملے گا. اس لیے اپنی ذات سے لوگوں کو فائدہ پہنچے اس کے لیے ضروری یہ ہے کہ ہم لوگوں کی راحت کی فکر کریں. ہمارے نصیب کی راحت اور عزت ہم کو ملے گی. آپ اپنی ذات سے شروعات کریں, اپنے گھر میں اپنے بچوں کی اچھی تربیت کریں. آج گالی عام ہوتی جا رہی اور چھوٹے چھوٹے بچے گالی دیتے, چھوٹے چھوٹے بچے گالی دیتے, نوجوان گالی دیتے, یہ تربیت نہ ہونے کی وجہ سے. آپ اپنے گھر کا ماحول بناؤ, اپنے بچوں کو بچپن سے اچھی باتوں کا عادی بناؤ, اور اگر دیکھو کہ آپ کے گھر کے بچے کسی غلط کام کو کر رہے ہیں, غلط بات کر رہے ہیں, تو ان کو ٹوکو, روکو, ان کو سمجھاؤ. آپ کا روکنا ٹوکنا اس کو برائیوں سے روک دے گا. اور ایک حدیث میں آتا ہے, العلم فی الصغر کالنقش فی الحجر, کہ بچپن میں جو باتیں سکھا دی جاتی ہیں یا بچہ بچپن میں جو باتیں سیکھ لیتا ہے, یہ اس کے دل و دماغ پر اس طرح جم جاتی ہے اور بیٹھ جاتی ہے جیسے پتھر میں آدمی کریت کر کے کوئی نقشہ کچھ پھول بوٹے بنا دے تو وہ ہمیشہ باقی رہتا ہے, ختم نہیں ہوتا. شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کے متعلق وہ مشہور واقعہ آپ نے سنا ہوگا کہ جب یتیم تھے, والد کا انتقال ہو گیا, جب علم حاصل کرنے کا وقت آیا تو اس زمانے میں علم کے لیے سفر کرنا پڑتا تھا. ایسے مسجد مسجد مکتب نہیں تھے, گھر کے قریب بستی میں مدرسے نہیں ہوتے تھے, لوگوں کو علم حاصل کرنے کے لیے ان شہروں کی طرف جانا پڑتا تھا جہاں پہ علماء رہتے تھے, جہاں پڑھانے کا پڑھنے کا نظم ہوا کرتا تھا, ہر بستی میں نہیں ہوتا تھا. شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ جب حصول علم کے لیے گھر سے نکلے تو ماں نے ان کو نصیحت کی تھی کہ بیٹا جھوٹ مت بولنا, اور یہ نصیحت معمولی نصیحت نہیں ہے. اگر آپ نے اپنے بچوں کو سچ بولنے کا عادی بنا دیا تو بہت ساری برائیاں خود بخود ختم ہو جائے. بچوں کو سچ بولنے کا عادی آپ بنا دیجیے. آپ کا بچہ اگر سچ بولتا ہے, اس نے نماز کا وقت ہوا نماز نہیں پڑھی, آپ نے اس سے پوچھا کہ نماز پڑھی, اب یا تو وہ جھوٹ بولے گا یا سچ بولے گا. اگر اس کو سچ بولنے کی عادت ہے تو وہ مجبور ہو جائے گا بولنے پر کہ میں نے نماز نہیں پڑھی, تو اس کو بولیں گے چل جلدی سے نماز پڑھ. مدرسہ نہیں گیا, گھر سے کتابیں بستہ لے کر کے نکلا, ادھر ادھر گھوم پھر کر کے واپس آیا, اور بچے بچے ہی ہوتے ہیں, کبھی جلدی آ جاتے ہیں کبھی دیر سے آتے. آپ ان سے پوچھو مدرسہ گئے تھے, اسکول گئے تھے؟ اگر وہ سچ بولنے کا عادی ہوگا تو وہ بول دے گا کہ نہیں میں نہیں گیا تھا. آپ کو معلوم ہو جائے گا, آئندہ آپ اس کا خیال رکھیں. یعنی سچ بولنے کی اگر عادت آپ نے اپنے بچوں کو سکھا دی تو 100 برائیوں کا خاتمہ ہو جائے گا, 100 برائیوں کا خاتمہ. یعنی ایک بات آپ سکھا دو, بس سچ بولنے کی عادت ڈلوا دو, آپ کے گھر کے مسائل حل ہو جائیں گے اور اس بچے کی زندگی سنور جائے گی.
شیخ عبد القادر جیلانی رحمتہ اللہ علیہ کی والدہ نے شیخ عبد القادر جیلانی رحمتہ اللہ علیہ بچے تھے جب علم حاصل کرنے کے لیے گھر سے نکلنے لگے تو ان کو نصیحت کی تھی بیٹا کبھی جھوٹ مت بولنا ہمیشہ سچ بولنا. اب اس زمانے میں آج کے زمانے کی طرح شاندار راستے نہیں ہوتے تھے, کچے راستے ہوتے تھے, لیکن راستہ بنا ہوتا تھا, لوگ اس سے آتے تھے جاتے تھے. اور اس زمانے میں قانون کی اتنی بالا دستی نہیں تھی, راستے میں لوگوں کو لوٹ بھی لیا جاتا تھا, ایسا بھی ہوتا تھا. اتفاق کی بات, شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ جس قافلے میں تھے جا رہے تھے, اس آج کے زمانے کی طرح اس زمانے میں بسیں نہیں چلتی تھی, اس زمانے میں ٹرینیں نہیں چلتی تھی, اور اس زمانے میں ہوائی جہاز نہیں چلتے تھے کہ 25, 50, 100, 200, 1000, 2000 لوگ ایک ساتھ سفر کرتے ہو. انتظار کرنا پڑتا تھا کہ دھولیا جانا ہے تو اکیلے تو نہیں جا سکتے. آدمی بستی سے نکلتا تھا, بستی کے باہر جو سرائے ہوتی تھی وہاں لوگ پہنچ کر کے رکتے تھے, پھر آنے والے آتے تھے, وہاں جمع ہوتے تھے. ایسے 5, 10, 20, 25, 50 لوگ جمع ہوتے تھے, پھر دوریے کا سفر ہوتا تھا. آسان نہیں تھا سفر. اور یہ جو لوگ جاتے تھے جمع ہو کر کے, اس کو قافلہ کہا جاتا تھا. اس میں سب کا اپنا اپنا کام ہوتا تھا, لیکن راستے میں حفاظت رہے تو لوگ مل کر کے سفر کیا کرتے تھے. تو جس قافلے میں شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ تھے, یہ قافلہ چلا, راستے میں ڈاکوؤں نے قافلے کو گھیر لیا. اب قافلے کے لوگ نہتے تھے, ڈاکوؤں کے پاس ہتھیار تھے, مجبور ہو گئے. ان ڈاکوؤں نے لوگوں کو لوٹنا شروع کیا, لوگوں کے سامان چھیننا شروع کیے, جس کے پاس جو تھا چھین لیا. شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کے پاس بظاہر کچھ نظر نہیں آیا, تو ایک ڈاکو نے پوچھا کہ لڑکے تیرے پاس کچھ ہے؟ اب شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کو سفر خرچ کے لیے اور جہاں جا رہے ہیں وہاں رہ کر کے اپنا گزارا کرنے کے لیے ماں نے 40 اشرفیاں دی تھی, اور 40 اشرفیاں جو کپڑا انہوں نے پہنا تھا اس کی بغل کے اندر سی دی تھی, تاکہ وہ بغل کے اندر رہے, کسی کو دکھائی نہ دے. اب ڈاکو نے پوچھا کہ لڑکے تیرے پاس کچھ ہے؟ اب جھوٹ بھی بول سکتے تھے کہ میرے پاس کچھ نہیں ہے, ظاہر بات ہے وہ ڈاکو کپڑا اتار کے تو چیک نہیں کرتا, لیکن ماں نے کہا تھا بیٹا جھوٹ مت بولنا, کبھی جھوٹ مت بولنا. تو پوچھا تیرے پاس کچھ ہے؟ تو کہہ دیا کہ ہاں ہے. پوچھا کیا ہے؟ بولے میرے پاس 40 اشرفیاں. تو پوچھا کہاں ہے؟ تو بتایا کہ یہاں ہے. وہ ڈاکو حیران ہو گیا, 40 اشرفی اس کے پاس ہے, اور میں نے پوچھا تو یہ بتا دیا. فطری بات تو یہ تھی کہ آدمی بچانے کے لیے چھپا لیتا, خاموش رہتا یا جھوٹ بول دیتا, لیکن اس نے بتا دیا کہ میرے پاس 40 اشرفی ہے. یہ سچ بات اس پر اثر انداز کر گئی اور وہ حیران ہو گیا, اور اپنی حیرانی کے پیش نظر اٹھنے اس نے ان کو ساتھ میں لیا اور سردار کے پاس لے گئے, اور ڈاکوؤں کے سردار کو اس ڈاکو نے بتایا کہ سردار اس بچے سے میں نے پوچھا کہ تیرے پاس کیا ہے, تو یہ کہہ رہا ہے کہ میرے پاس 40 اشرفی ہیں. میں نے پوچھا کہاں ہے؟ تو بتایا کہ یہ بغل میں. تو وہ سردار نے بھی پوچھا کہ لڑکے تیرے پاس کیا ہے؟ تو کہا کہ 40 اشرفی ہیں. کہاں ہے؟ تو یہ بغل میں. انہوں نے دیکھا تو واقعی 40 اشرفیاں نکلی. تو سارے ڈاکو خاموش تھے. ڈاکوؤں کے سردار نے اس بچے سے کہا, شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ سے, کہ یہ چیز تو ہمیں معلوم نہیں تھی, یہ 40 اشرفیاں تو بغل میں چھپی ہوئی تھی,
تم نے چھپا کیوں نہیں لیا، کیوں بتا دیا ہم کو؟ تو شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ نے کہا کہ میں جب گھر سے نکل رہا تھا تو میری ماں نے مجھے نصیحت کی تھی کہ بیٹا کبھی جھوٹ مت بول، کبھی جھوٹ مت بول. جب مجھ سے پوچھا گیا کہ تیرے پاس کیا ہے تو میں نے صحیح صحیح بتا دی. اس واقعے نے اور اس سچی بات نے ڈاکوؤں پر اتنا اثر ڈالا کہ ان لوگوں نے ڈاکے ڈالنے سے توبہ کر لی، اور پورے قافلے سے جتنا سامان لوٹا اور چھینا تھا سب کو ان کا سامان واپس کر دیا، سب کو ان کا سامان واپس کر دیا. اور سچی پکی توبہ کر کے ڈکیتی سے ان لوگوں نے علیحدگی اختیار کر لی کہ اب ہم یہ کام نہیں کریں. تو اپنے بچوں کو سچ بولنا سکھا دو. آپ یقین مانو زندگی بھر یہ چیز آپ کو کام آئے گی، اور آپ کے بچوں کی تعلیم و تربیت کے لیے یہ بنیادی حیثیت رکھے گی. کہتے ہیں نا شیخ سعدی نے کہا کہ خشت اول چونہد میمار کج تا سریا میر اول دیوار کج، خشت اول چونہد میمار کج، کہ جب راج میمار مستری دیوار بنانا شروع کرتا ہے تو پہلی اینٹ جو ہوتی ہے وہ بالکل سیدھی رکھتا ہے. آپ دیکھو مال ڈالے گا، اینٹ رکھے گا، ہلائے گا، سیدھی کرے گا، بنیاں لگائے گا، وہ لمبا لگائے گا، دیکھے گا، پھر اطمینان کرنے کے بعد پھر اس کے اوپر کام چالو کرے گا. اور نیچے جو ہے ہر اینٹ سیدھی رہے اس کی پوری کوشش کرے گا. کیوں؟ شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اگر پہلی اینٹ سیدھی نہیں رہی تو اس کے اوپر دیوار کتنی اونچی اٹھا لو وہ دیوار سیدھی نہیں رہے گی. تو سیدھی دیوار رہے اس کے لیے نیچے سے جو ہے پہلی اینٹ سے محنت کرنی پڑتی اور اس کو سیدھا رکھنا پڑتا ہے. اور پہلی اینٹ سیدھی رہی تو آپ اوپر کی دیوار انشاءاللہ سیدھی رہے. اس لیے اپنے بچوں کی تربیت کرو. ہمارے بچے انسان کے بچے، جانور کے بچے نہیں ہیں. اور انسان کے بچوں میں اور جانور کے بچوں میں تربیت اور پرورش کے اعتبار سے بہت فرق ہے. جانور اپنے بچوں کو کھلانے کی فکر کرتے ہیں، پلانے کی فکر کرتے ہیں، سردی گرمی سے بچانے کی فکر کرتے ہیں. جب مرحلہ آتا ہے تو آپ دیکھو پرندے گھونسلہ بناتے ہیں انڈا دینے کے لیے، گھونسلہ بناتے ہیں، پھر اس میں انڈا دیتے ہیں، پھر انڈے کو سینکتے ہیں، اس میں سے بچہ نکلتا ہے، یہی اس کا گھر ہوتا ہے. اور پھر یہ بچے چھوٹے ہوتے ہیں تو پرندے چونچ میں اور اپنے کوٹے میں دانہ لے کر کے آتے ہیں، بچوں کو کھلاتے ہیں، پانی لے کر کے آتے ہیں، بچوں کو پلاتے ہیں. اور آپ دیکھو گے تو اتنا اچھا ان کا انتظام ہوتا ہے کہ آپ بھی نہیں کر پاؤ. بھیا ایک چھوٹی سی چڑیا ہوتی، اس کا گھونسلہ دیکھا ہے؟ وہ جو اس طرح بنا کر کے انسان نہیں بنا پائے گا. بہت اللہ نے عقل دی اور کاریگری دی اور بہت سے اس کے پاس سامان ہے، آئیڈیا ہے، سب کچھ ہے، لیکن ویسا گھونسلہ انسان نہیں بنا سکتا جیسا وہ بیا نامی چڑیا بناتی اپنے بچوں کے لیے. تو جانور بھی اپنے بچوں کے کھانے کی، پینے کی اور ان کے لیے محفوظ جگہ ہو، گھونسلے کا انتظام کرتے ہیں. اور آج کا انسان بھی یہی کرنے لگ گیا ہے، بس کہ اپنے بچوں کو اچھا کھلایا جائے، اپنے بچوں کو پلایا جائے، اپنے بچوں کو اچھا کپڑا پہنایا جائے، اپنے بچوں کے لیے اچھی رہائش کا انتظام کیا جائے. یہ کام تو جانور انسان سے اچھا کرتے ہیں. اور آج کا انسان
بچوں کی تعلیم و تربیت اور پرورش کے لیے جو کرنا چاہیے وہ نہیں کرتا. اللہ پاک نے ہمیں انسان بنایا تو انسان بنانے کے بعد بچوں کی یہ ضروریات اور تقاضوں کے ساتھ ساتھ ہمیں اپنے بچوں کو مسلمان بھی بنانا ہے, ہمیں اپنے بچے کو اچھی تعلیم و تربیت بھی دینی ہے, اچھی باتیں بھی سکھانی ہے, اسے اللہ اس کے رسول کی پہچان بھی کرانی ہے, بڑوں کی عزت اور اکرام کرے یہ بھی اسے سکھانا ہے, اپنے ہم عمر لوگوں کے ساتھ جھگڑا نہ کرے, اپنے چھوٹوں کے ساتھ وہ زیادتی اور ظلم نہ کرے, یہ سب ہمیں اپنے بچوں کو سکھانا ہے. کیوں؟ ہم انسان ہیں اور ہمارے بچے انسان کی اولاد ہیں, جانور کے بچے نہیں ہیں کہ صرف وہ کھلا پلا دو بس ہو گیا. جو لوگ اپنے بچوں کو صرف یہیں تک ان کا خیال رکھتے ہیں یا اس میں بھی ان سے کوتاہی ہوتی ہے کہ اپنے بچوں کے لیے نہ کھانے کا نظم کرتے ہیں, نہ اپنے بچوں کے لیے لباس کا نظم کرتے, نہ اپنے بچوں کی تعلیم کا نظم کرتے, نہ اپنے بچوں کی راحت کی کوئی فکر کرتے. قرآن کریم میں اللہ پاک نے فرمایا اولئک کالانعام بل ہم اضل, یہ انسان جو اس طرح اپنے بچوں کے ساتھ سلوک کرتے ہیں یہ جانوروں سے بھی زیادہ بدتر اور برے. آج ہمارے گھروں میں تعلیم و تربیت کا کوئی نظام نہیں, گھر میں بچوں کی پرورش کے لیے ایک انسان اپنے بچے کی جس طرح پرورش کرتا ہے ایسا کوئی انتظام ہمارے گھروں میں نہیں ہے. حدیث پاک میں آتا ہے اولاد ماں باپ کی کمائی ہے, اولاد ماں باپ کی کمائی ہے. ابھی میں نے پچھلے دنوں ایک واقعہ پڑھا, بادشاہ نے ایک شخص سے پوچھا تم روزانہ کتنا کما لیتے ہو, تو اس نے کہا کہ 4 درہم. کاریگر مزدور آدمی تھا, پوچھا کتنا کما لیتے تھے, بولے 4 درہم. بولے کیا کرتے ہو 4 درہم, روزانہ 4 درہم کماتے تو کرتے کیا ہو؟ بولے 1 روپیہ قرضہ, 1 درہم قرضہ ادا کرنے میں دیتا ہوں. بولے یہ ایک ہو گیا, دوسرا, بولے دوسرا قرض دیتا ہوں, اور کہا تیسرا, بولے تیسرا اپنی ذات پہ خرچ کرتا ہوں, اور کہا چوتھا, بولے چوتھا دریا میں ڈال دیتا ہوں. تب وہ بادشاہ حیران ہو گیا, اس نے پوچھا کہ کیا مطلب اس کا؟ بولے 1 درہم اپنے ماں باپ کو دیتا ہوں, ماں باپ نے بچپن میں مجھے پالا تھا, کھلایا تھا, پلایا تھا, تعلیم کے تربیت کے زیور سے آراستہ کیا تھا, میرے اوپر ماں باپ نے میرے بچپن میں خرچ کیا, اب وہ بوڑھے ہو گئے تو ان کا مجھ پر قرض ہے, حق ہے. میں 4 درہم کماتا ہوں, 1 درہم ماں باپ کو دیتا ہوں, یہ قرضہ ادا کرتا ہوں, اور 1 درہم اپنے بچوں پر خرچ کرتا ہوں, یہ بچوں کو قرض دیتا ہوں, یہ کب واپس کریں گے؟ جب میں بوڑھا ہو جاؤں, کمانے کے لائق نہیں رہوں گا, تو میرے یہ بچے کمائیں گے تو یہ مجھے واپس کریں, اور 1 درہم اپنے اوپر خرچ کرتا ہوں. 3 ہو گئے, اور بولے 1 درہم جو دریا میں ڈال دیتے, بولے وہ میں صدقہ کر دیتا ہوں, صدقہ کر دیتا ہوں. جب میں صدقہ کروں گا غریبوں کے ساتھ, محتاجوں کے ساتھ, ضرورت مندوں کے ساتھ, بیواؤں, یتیموں کے ساتھ, مسکینوں کے ساتھ, جب میں ان کے ساتھ بھلائی کا معاملہ کروں گا, خدا نہ خواستہ کبھی مجھ پر برا وقت آیا اور میں محتاج اور کلاش ہو گیا تو لوگ میری مدد کریں. کہتے ہیں نا کہ آدمی ایک ہاتھ سے دے گا تو اس کو دوسرے ہاتھ میں واپس ملے گا, کب؟ جب ضرورت ہوگی. تو 4 درہم کماتا, 1 درہم قرض واپس کرتا ہوں, 1 درہم قرضہ دیتا ہوں, 1 درہم اپنے اوپر خرچ کرتا ہوں, اور 1 درہم صدقہ دیتا ہوں. ہم انسان ہیں, ہم کو بھی کہیں نہ کہیں کچھ ایسا نظام بنانا چاہیے
تاکہ ہمارا بچپنا، ہماری جوانی، ہماری ادھیڑی اور ہمارا بڑھاپا اچھی طرح گزر جائے، اور یہ اس وقت ہوگا جب ہم اپنے ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کریں گے، ہم اپنے بیوی بچوں کے ساتھ اچھا سلوک کریں گے، ہم سماج میں جو محتاج، غریب، بیوہ، یتیم لوگ ہیں ان کے ساتھ اچھا سلوک کریں گے تو ہمارے ساتھ بھی اچھا ہوگا۔ ایسا نہیں ہو سکتا کہ ہم نے کسی کے ساتھ بھلائی کی اور ہمارے ساتھ برائی ہو، نہیں۔ کہتے نا، جیسا آدمی بوتا ہے ویسا کاٹتا ہے۔ ہم آم کا درخت لگائیں گے تو آم کے درخت پر کیا لگے گا؟ بولو نا، آم لگے گا۔ اور اگر اپنے گھر کے صحن میں ہم نے ببول کا درخت لگایا تو اس میں کیا آئے گا؟ کانٹا لگے گا۔ ایسا نہیں ہوگا کہ تم ببول کا پیڑ لگاؤ اور اس میں آم لگنے لگ جائے، ایسا کبھی نہیں ہوگا۔ اور ایسا کبھی نہیں ہوگا کہ آپ نے آم کا پیڑ لگایا اور اس میں ببول کی طرح کانٹے نکلنے لگے۔ جیسا آدمی بوئے گا ویسا کاٹنا پڑتا ہے۔ آج اگر آپ اپنے ماں باپ کے ساتھ برا سلوک کرو گے تو تمہاری اولاد دیکھ رہی ہے کہ میرا باپ اپنے باپ کے ساتھ کیا کر رہا ہے، اور میرا باپ اپنی ماں کے ساتھ کیا کر رہا ہے، اور میری ماں میرے دادا دادی کے ساتھ کیا کر رہی ہے۔ بچے دیکھتے رہتے، اور بچوں کی میموری میں، ان کے حافظے میں یہ بات محفوظ رہتی۔ پھر جب وہ بڑے ہوتے تو وہ بھی اپنے ماں باپ کے ساتھ اتنا ہی بلکہ اس سے زیادہ برا سلوک کرتے جو ان کے باپ نے اپنے ماں باپ کے ساتھ کیا تھا۔ مالیگاؤں کا واقعہ ہے، بیٹے کی شادی کی، بیوی آئی، آنے کے بعد اس نے دیکھا کہ گھر میں میری ساس ہے نہیں، بوڑھا سسر ہے۔ کچھ دنوں کے بعد وہ بوڑھا آدمی اس کو برا لگنے لگا، کھٹکنے لگا۔ اس نے شوہر کے اوپر تقاضا شروع کیا کہ تم ان کو کہیں اور رکھو، میں ان کے ساتھ نہیں رہ سکتی۔ وہ بولنے لگا کہ میرا باپ ہے، بوڑھا ہو گیا ہے، کوئی ہے نہیں جس کے ساتھ یہ رہ سکے، میں اکیلا بیٹا ہوں، میں نہیں رکھوں گا اپنے باپ کو تو کون رکھے گا۔ بولے ٹھیک ہے، تمہارے باپ کو تم رکھو، میں جا رہی۔ اب آدمی روز روز کا جھگڑا۔ ایک دن پریشان ہو کر کے اس نے اپنے باپ سے کہا کہ اب تم اپنا کوئی انتظام کرو۔ باپ بھی دیکھ رہا تھا کہ میری وجہ سے گھر میں روزانہ تک بہو بیٹے میں روزانہ جھگڑا۔ اس نے بھی ذہن بنا لیا کہ ٹھیک ہے، مجھے ہی گھر چھوڑ دینا چاہیے، کہیں چلے جانا چاہیے۔ اب کہاں جائے گا؟ سوچتا رہا۔ یہ ہوا کہ چلو مسجد میں جائیں گے، مسجد کی خدمت کریں گے، وہیں پر آسرا ہے اور تو کوئی رشتہ دار ہے نہیں۔ وہ جانے لگا تو بیٹے نے گھر میں سے ایک کمبل اٹھایا اور اپنے بیٹے کو دیا کہ یہ تیرے دادا کو دے دے۔ تو اس لڑکے نے قینچی لا کر کے اس کو دو ٹکڑا کیا۔ تو اس کو جس نے بیٹے نے کہا تھا کہ تیرے دادا کو دے دے، تو بیٹے کو بہت برا لگا کہ کمبل دینے کے لیے یہ کہا کہ اس کو بھی یہ کاٹ رہا ہے۔ تو اس نے پوچھا تو اس کو کاٹا کیوں؟ تو بولے میں نے اس کے دو ٹکڑے کیے۔ بولے کیوں دو ٹکڑا کیا؟ بولے ایک ٹکڑا دادا کو دے دوں گا اور جب تم بڈھے ہو گے نا تو تم کو یہ دوسرا ٹکڑا دوں گا۔ یہ دوسرا ٹکڑا میں تمہارے لیے رکھوں گا، جب تم بڈھے ہو گے نا تو یہ دوں گا۔ اب اس کو تو اپنا بڑھاپا نظر آ گیا نا، آج میرا باپ گھر سے دل ٹوٹا ہوا نکل رہا ہے، کل مجھ کو بھی ایسے ہی یہ نکالے گا۔ وہ گیا، باپ سے معافی مانگا، بولے گھر چلو۔ بیوی کو بولا رہنا پڑے گا ساتھ میں، اور نہیں سمجھ میں آتا ہے السلام علیکم، میں میرے بڑھاپے میں بے گھر نہیں ہونا چاہتا۔ سبق مل گیا۔
آپ کسی کے ساتھ برا کرو گے تمہارے ساتھ بھی برا ہوگا. اس لیے اپنے گھر کا ماحول اچھا بناؤ. ہم انسان ہیں, ہمارے بچے انسان کے بچے ہیں, انسانیت کا کچھ تقاضا ہے. صرف بچوں کے لیے کما کر کے کھلانا پلانا, اچھے کپڑے پہنانا, اچھی سواری, اچھے گھر کا انتظام کر دینا اور یہ سمجھنا کہ ہم نے اپنی ذمہ داری پوری کر لی, ایسا نہیں. ہماری ذمہ داری اس سے آگے ہے. ہم اپنے بچوں کو اللہ کی پہچان کرائیں, ہم اپنے بچوں کو اپنے رسول کی پہچان کرائیں, ہم اپنے بچوں کو دین کی تعلیم دیں, انہیں سچ بولنا, اچھی باتوں کا عادی بنانا اور ایک اچھا فرد بنانے کی کوشش کرنا ہماری ذمہ داری ہے. اور یہ آج کا بہت اہم تقاضا اور آج انسانیت کی ایک بہت بڑی ضرورت ہے. اسی لیے پچھلے اسلام معاشرہ کے جلسے میں میں نے یہ کہا تھا کہ ایک کتاب ہے اپنے بچوں کو مسلمان بنائے, اور کسی نے بڑی محنت کے ساتھ لکھی, بڑی محنت کے ساتھ لکھی, اچھی موٹی کتاب ہے کہ اپنے بچوں کو مسلمان بنائے, یہ اس کتاب کا نام ہے. اس کتاب میں اپنے بچوں کی کیسے تعلیم و تربیت کرنی چاہیے پوری تفصیل انہوں نے ذکر کی. آپ وہ کتاب پڑھیے اور اپنے گھر میں لا کر کے رکھیے. اپنے بچوں کو مسلمان بنانے کے لیے کیا کیا ہم کو کرنا پڑے گا وہ ساری تفصیلات اس میں آپ کو ملے گی. آج ہم اپنے بچوں کو مسلمان بنانے کے لیے کوئی محنت نہیں کرتے, کوئی جدوجہد نہیں کرتے. صرف اس کا نام عبداللہ رکھ دینے سے وہ مسلمان ہو گیا, ایسا نہیں ہے. اس لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اگر باپ ہیں تو ہماری کیا ذمہ داری ہے اس بات کو محسوس کریں, ہم بیٹے ہیں تو ہماری کیا ذمہ داری ہے اس بات کو محسوس کریں, اور اسے سمجھ کر کے چھوٹے ہیں تو بڑوں کے ساتھ اور بڑے ہیں تو چھوٹوں کے ساتھ ہمیں کیا سلوک کرنا چاہیے. ہم انسان ہیں تو انسانوں کے ساتھ, پڑوسی ہیں تو پڑوسی کے ساتھ, شاگرد ہیں تو اپنے استاذ کے ساتھ, استاذ ہیں تو اپنے شاگردوں کے ساتھ, امام ہیں تو اپنے مصلیوں کے ساتھ, مصلی ہیں تو اپنے امام کے ساتھ, دوست ہیں تو اپنے دوستوں کے ساتھ کیا سلوک کرنا چاہیے, یہ ہمیں سیکھنے کی ضرورت ہے. اگر ہم نے ایک انسان کی طرح انسانی تقاضوں کو سمجھ کر کے زندگی گزاری, ہمارا سماج بھلائی اور خیر سے بھر جائے گا. ضرورت ہے اس بات کی, اور اللہ کا بہت بڑا احسان ہے. اللہ نے ہمیں قرآن کریم جیسی نعمت عطا کی, اللہ نے ہمیں اپنے محبوب نبی کا امتی بنایا, اور اللہ نے ہمیں کامل و مکمل دین دیا ہے, مکمل شریعت عطا کی ہے. ہمیں کسی سے پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے کہ چلو یہ پنڈت کے پاس جا کے پوچھو, وہ راہب کے پاس جا کے پوچھو, نہیں, ہمارے پاس سب کچھ ہے. ہم اپنا قرآن سمجھیں, اپنے علماء کی مجلس میں بیٹھے, اپنے بزرگوں سے پوچھے, وہ آپ کو بتائیں گے, اور پھر آپ اس کے مطابق زندگی گزاریں, آپ کی زندگی بہت شاندار, بہت خوشگوار ہوگی. اللہ کا ہم پر بہت بڑا احسان ہے, اللہ نے ہمیں ایمان کی دولت عطا کی. اگر ایمان نہیں ہوتا تو ہم بھی کہیں گھنٹہ بجا رہے ہوتے. اللہ نے ہمیں مکمل دین دیا ہے, پنج وقتہ نمازوں کا اہتمام کریں, رمضان کے مکمل روزے رکھے. اللہ نے ہم کو صاحب نصاب اور مالدار بنایا, زکات دے. اللہ نے صاحب استطاعت بنایا, حج کریں. اللہ نے ہمیں مسلمان بنایا ہے, قرآن کریم جیسی نعمت عطا کی, اپنا محبوب نبی بن ہمیں عطا کیا, ان کی تعلیمات کو سامنے رکھ کر کے دوسروں کے ہم پر کیا حقوق ہیں اس کو ادا کرنے کی کوشش کریں. اگر ہم نے اس طرح سماج میں اپنی ذمہ داری پوری کی, دوسروں کو بنانے سنوارنے اور دوسروں کی اصلاح کرنا یہ دو نمبر پر ہے, ہم پہلے اپنی اصلاح کی فکر کریں, اور بھلائی کی شروعات اور آغاز
اپنی ذات سے کرے. اگر ہم نے اس طرح کیا تو انشاءاللہ چراغ سے چراغ جلیں گے. ہم اپنے گھر کا چراغ نہیں جلاتے اور روشنی کے لیے فکر مند ہیں, دوسروں کے چراغ دیکھ کے بولتے اس میں تیل نہیں ہے, کہاں سے چراغ جلے گا. دوسروں کی بہت فکر رہتی ہے ہم لوگوں کو. ہم اپنے گھر میں چراغ جلائیں, روشنی پیدا کریں, ہمارے گھر سے اندھیرا دور ہوگا. اور جب اندھیرا دور ہوگا وہ لوگوں کو یہ روشنی اچھی لگے گی, وہ بھی اپنے گھر میں چراغ جلائیں گے. ہو سکتا ہے چراغ لے کر کے آئے اور آپ کے جلتے ہوئے چراغ سے جلا کر کے روشنی لے کر کے چلے جائیں. اس لیے اپنی ذات سے, اپنے گھر سے آپ آغاز اور شروعات کریں. اسلامی معاشرہ کے ان جلسوں سے یہی چاہا جاتا ہے کہ سماج سے برائی کیسے دور ہوگی اور سماج میں بھلائی کیسے آئے گی. اس کے لیے ہم سب سے پہلے اپنی فکر کریں. قرآن کریم میں اللہ پاک نے اسی بات کو فرمایا, یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا, کہ اے ایمان والوں اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو جہنم کی آگ سے بچاؤ. ہم اپنی فکر کریں, اپنا گھر سنوار لیں, ہمارا آدھا مسئلہ حل ہو گیا. اور پاس پڑوس کے لوگ اپنے آپ کو سنوار لیں, ہمارا 100% مسئلہ حل ہو گیا. لیکن شروعات کہیں نہ کہیں سے تو کرنی ہوگی. اللہ تعالی ہمیں صحیح سمجھ عطا فرمائے, اللہ تعالی ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور بھلائی کا آغاز, بھلائی کی ابتدا اپنی ذات سے ہو. ہم اس بات کی جدوجہد اور کوشش کریں. آج کا یہ پروگرام جسے سیرت النبی اور اصلاح معاشرہ کا عنوان دیا گیا تھا, اس موقع پر جو باتیں اللہ پاک نے کہلوائی, اللہ کی توفیق سے وہ باتیں میں نے آپ لوگوں کے سامنے رکھی. عمل کا میں بھی محتاج ہوں اور عمل کے آپ بھی محتاج ہوں. یہ بھلائی اور خیر کرنے کا میں بھی ذمہ دار ہوں, آپ بھی ذمہ دار. ہم لوگ مل جل کر کے سماج کو بنانے اور سنوارنے کی کوشش کریں, انشاءاللہ ہم کامیاب رہیں گے. مایوسی نہیں ہے, آج بھی خیر کی بات اثر انداز ہوتی ہے. اللہ پاک کا ارشاد ہے, وذکر فإن الذکر تنفع المؤمنین, کہ نصیحت کرو, نصیحت کرنا ایمان والوں کو نفع دیتا ہے. جن کے پاس ایمان ہے وہ بھلائی کی بات کو قبول کرتے, بھلائی کی بات کو قبول کرتے. اس لیے ہم سب سے پہلے اس بات کی فکر کریں کہ اللہ نے ہمیں ایمان عطا کیا ہے, 5 وقت کی نماز اہتمام سے پڑھیں گے. پڑھیں گے نا, کتنے لوگ 5 وقت کی نماز پڑھیں گے؟ اللہ جزائے خیر دے اور اللہ ہمارے لیے آسان کر دے. دیکھو اللہ آسان کر دے پھر کوئی چیز مشکل نہیں. حضور کی دعا ہے, اللہم لا سہلا الا ما جعلتہ سہلا, اے اللہ کوئی کام آسان نہیں ہے لیکن آپ آسان کر دیں تو آسان. اللہ سے سہولت مانگیں اور اس بات کی کوشش کریں کہ جیسے ہی نماز کا وقت ہو سب سے پہلے نماز پڑھنے کی فکر کریں. اگر ہماری زندگی میں نماز آ گئی, ہمارے گھر میں نماز آ گئی, ہمارے سماج میں نماز آ گئی, تو اللہ پاک کا وعدہ ہے, ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر, کہ بے شک نماز بے حیائیوں سے اور برائیوں سے روکتی. ہم اچھی نماز پڑھیں سماج میں اچھائی اور بھلائی آ جائے گی, برائیوں کا خاتمہ ہو جائے گا. تو نماز کا اہتمام کریں گے نا, اور نماز کے لیے مسجد جائیں, گھر نماز نہیں پڑھنے کا. کوشش کریں ہماری ہر فرض نماز مسجد میں, فرض نماز کے علاوہ بقیہ نمازیں گھر میں پڑھنے کی کوشش کریں. گھر میں پڑھنے کی, چاشتے کی نماز ہو, اوابین کی نماز ہو, تہجد ہو, اشراق ہو, گھر میں پڑھیں. ہم گھر میں پڑھیں گے, گھر کے لوگ دیکھیں گے, ان کو بھی شوق ہوگا. آپ دیکھو ماں نماز پڑھنے کے لیے کھڑی ہوتی ہے, چھوٹے چھوٹے بچی اور بچے بھی بازو میں آ کے کھڑے ہو جاتے ہیں, ایسے دیکھتے رہتے ہیں. برابر ہے نا, ہم کو رکوع سجدہ کرتے ہوئے دیکھتے ہیں, وہ بھی کرنے لگ جاتے ہیں جیسا ان کو سمجھ میں آتا. وہ کہتے ہیں نا, خربوزے کو دیکھ کے خربوزہ رنگ پکڑتا ہے. اپنے
اپنے گھر میں ہم خود بھی نماز پڑھیں. ہم گھر میں نماز پڑھیں گے, ہمارے گھر میں ہماری مائیں بہنیں, ہماری بچیاں بیٹیاں, ہماری بیوی سب نماز پڑھیں گے انشاءاللہ. تو گھر میں بھی نماز پڑھیں گے نا. اور فرض نمازوں کے لیے مسجد, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا صلاۃ لجار المسجد الا فی المسجد, کہ مسجد کے پڑوس میں رہنے والوں کی نماز مسجد کے بغیر نہیں ہوتی. ہمیں مسجد ہی جانا ہے اور باجماعت نماز ادا کرنا ہے, اور اس کے لیے مسجد کا ہونا ضروری ہے. ابھی مجھے ایک پرچی دی گئی ہے, یہ ٹکٹ ہے مسجد و مدرسہ حاجی سلیمان, اس مسجد کا تعمیری کام جاری ہے اور اس کے لیے تعام تعاون ہے, یہ 100 روپیے کا ٹکٹ ہے. ہم میں شاید کوئی ایسا آدمی ہو جو پوری مسجد اکیلا بنا سکے, ہے کوئی؟ ہوئے تو ہے تو ہاتھ اٹھائے, ایک ہاتھ بھی نہیں اٹھ رہا. نہیں ہے اتنی حیثیت ہماری کہ ہم اکیلے پوری مسجد بنا سکیں, لیکن ہم لوگ سب مل کر کے تو بنا سکتے نا, سب مل کر کے بنا سکتے ہیں, مشکل نہیں ہے. اور آپ سے کوئی بہت بڑا تعاون نہیں مانگا جا رہا ہے, تعام تعاون کے عنوان سے آپ سے جائز اور حلال کمائی کا صرف 100 روپیہ مانگا جا رہا ہے. کتنا؟ 100 روپیہ. میں ایسا مانتا ہوں کہ ہم میں سے سب دے سکتے, دے سکتے نا, 100 روپیہ سب دے سکتے. اور مجھے تو لگتا ہے کہ ہمارے بچے بھی کچھ ایسے ہوں گے جو 100 روپیہ دے سکتے ہوں گے. اس لیے مسجد کے مدرسے کے ذمہ داروں نے گٹ نمبر 41 پلاٹ نمبر 29 محلہ گلشن مدینہ مالدہ شیوار مالیگاؤں میں مسجد و مدرسہ حاجی سلیمان کے نام سے ایک مسجد کی تعمیر کر رہے ہیں. آپ سے درخواست اور گزارش ہے کہ یہ 100 روپیے کا ٹکٹ لے کر کے جائے. پوچھوں میں, لیں گے نا؟ جی, گوشت اور مانڈا لیں گے. 100 روپیے میں کیا لیں گے, بلی پترا؟ تو مسجد کا تعاون کرتے جائیں. اللہ تعالی کے گھر کی تعمیر ہے اور اس میں ہمارا چھوٹا سا بھی سرمایہ لگے گا, یہ ہمارے لیے آخرت میں نجات کا ذریعہ بنے گا. اللہ تعالی ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.